بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام و السلام علیکم یا رسول اللہ. میرا تعلق گجرانوالہ سے سید گھرانے سے ہمارا تعلق ہے. بچپن سے ہی والدہ کا بہت دینی رجحان تھا اور اکثر ہمیں وہ دینی کتابیں پڑھ کے سناتی ہوتی تھی. اولیاء اللہ کے قصے وغیرہ, ان کے کرامات کے قصے سناتی ہوتی تھی. ہم سوچتے ہوتے تھے کہ آج کے دور میں ایسا ممکن ہے, تو لگتا تھا کہ ایسا شاید پرانے زمانے کی بات ہے, اب شاید ایسا فیض و کرم نہیں ہوتا ہوگا. تو مجھے کم عمری میں ہی ایک بزرگ کی زیارت ہوئی, اور ان کی زیارت کرنے سے خواب میں ہی میری قلبی کیفیت بڑی, وہ ایک علیحدہ سی روحانی کیفیت ہوئی, مجھے محبت کی علیحدہ سی فیلنگز ہوئیں. اس کے چند ماہ بعد مجھے اپنے مرشد کریم صوفی مسعود احمد صدیقی لسانی سرکار کی اخبار میں آپ کی تصویر چھپی اور آپ کا نیچے اس میں گرامی لکھا ہوا دیکھا, تو مجھے یاد آیا کہ چند ماہ پہلے مجھے انہی بزرگ کی زیارت ہوئی تھی, جن کو دیکھ کے میری ایک علیحدہ سی محبت کی کیفیت ہوئی تھی, اللہ رسول کی طرف علیحدہ سے ایک رجحان پیدا ہوا تھا. پھر آپ سرکار کے دست حق پہ ہم فیصل آباد شریف جا کے بیعت ہوئے, آپ کے دست حق پہ بیعت ہوئے, اور ہمارا سارا گھرانہ آپ سرکار کے کرم سے اللہ رسول کی خاص الخاص دستگیری میں اور ہر طرح کے فیض, دینی دنیاوی ہر طرح کے فیض و کرم سے الحمدللہ ہم بیرہ بند ہو رہے ہیں آج تک.